کون کس کا دشمن ابھی کھل کر واضح پالیسی پوری ریاست میں دیکھ رہے ہوں گے, کوئی پارٹی کی ہے نہیں, صرف اور صرف کسی کی اگر ہے تو وہ واحد مجلس اتحاد المسلمین کی اپنی کھلی پالیسی ہے کہ فرقہ پرستوں کے ساتھ نہیں جانا, اور ہم فرقہ پرستوں کا ساتھ چاہتے بھی نہیں. کل سے ایک بار پھر پورے ملک میں اسد الدین اویسی سے ہیرو بن گئے, بل پھاڑ دیے, سب سے زیادہ وہی بولے بھی, تو کیا مان آج کی پریس کانفرنس سٹیزن امینڈمنٹ بل جو پچھلے دنوں 9 دسمبر کو لوک سبھا میں پاس کیا گیا, جس کی حمایت میں شیو سینا جیسی پارٹی جو ریاستی سطح پر یہ بول کر راشٹروادی اور کانگریس کے ساتھ آئی کہ ہم کامن منیمم پروگرام بنا کر سیکولر چھوی کو ہماری قائم کریں گے, اور یہی بات کانگریس پارٹی کی طرف سے بھی بولی گئی, مگر کل جب وہ بل پیش ہوا تو شیو سینا نے اس کی حمایت کی. اس سے یہ بات بالکل صاف ہو گئی کہ شیو سینا اپنے کلچر اور اس کا جو پچھلا کردار ہے اس سے بہرحال وہ اس کے باہر جانے والی نہیں, اور ابھی فوری طور پر کوئی احتجاج مالیگاؤں سے کیا جائے تو اس کے لیے یہ ہے کہ 12 دسمبر کو ہونے والا کارپوریشن میئر اور ڈپٹی میئر چناؤ, اس میں ہماری کانگریس پارٹی سے گزارش ہے کہ وہ ڈپٹی میئر کی پوسٹ پہ شیو سینا کو قطعی ووٹ نہ دے اور ملک میں یہ پیغام بھیجے کہ جو لوک سبھا کا بدترین بل سٹیزن امینڈمنٹ بل جو پاس ہوا ہے اور شیو سینا اس کی حمایت کی ہے, اس لیے ہم نے مخالفت میں شیو سینا کا ڈپٹی میئر نہیں بنایا, اور ان کے سامنے ہم ایک آپشن دے رہے ہیں کہ مہا گٹھ بندھن آگاڑی سے امانت اللہ پیر محمد صاحب یہ ڈپٹی میئر کا فارم بھرے ہوئے ہیں, ان کو ووٹ کریں.